ہماری زندگی میں پہلی مرتبہ نکلی, آپ کے شہر میں پہلی مرتبہ, آپ کے علاقے میں پہلی مرتبہ, آپ کے شہر میں پہلی مرتبہ. کراچی سندر میں رہنے والی گھر بھائی آپ کے شہر میں ہے, آپ کے علاقے میں ہے, آپ کے ملے میں ہے. سامنے دیکھو دنیا دور دور سے آ کر دیکھ رہی ہے جانوروں کو, یہ سانپ دیکھ لو, یہ ناگ دیکھ لو, جو یہاں کے پہاڑوں میں کتاب ہو گیا ایک ناگ قرآن زمانے کا انگریزوں کے وقت کا ناگ ہے, زندگی میں پہلی مرتبہ دیکھیں گے. یہ ہے وہ سانپ جو سانپوں میں سب سے بڑی نسل ہے, سانپوں میں سب سے بڑا ناگ ہے, زندگی میں پہلی مرتبہ دیکھیں گے. سانپ کو دیکھنے کے لیے دنیا دور دور سے آ رہی ہے, کچھ لوگ کاروں میں آ رہے ہیں سانپ کو دیکھنے کے لیے, کچھ لوگ بسوں میں آ رہے ہیں, کچھ لوگ موٹر سائیکلوں میں آتا ہے. بھائی ایک من 30 کلو جس کا وزن ہے, بہت بڑا ناگ ہے یہ, زندگی میں پہلی مرتبہ دیکھیں گے. سانپ کی باتیں ہو رہی ہیں, سانپ کی دھومے مت گی, زندگی میں پہلی مرتبہ اتنا بڑا سانپ دیکھیں گے. چڑیا گھر میں 10 روپے کا ٹکٹ ہے جناب, 10 روپے کا ٹکٹ ہے دوستو, 10 روپے کا ٹکٹ ہے بھائی جانو, 10 روپے کا.